کے صدر میاں منیر خان، پرنس اقبال، ذوالفقار بسرہ، آسیہ خان، مہوش شیخ، شیری دورانی، انیس ارائی سمیت دیگر رہنماؤں نے شرکت کی. قمر زمان قائرہ نے تفصیل سے پارٹی پالیسی بیان کی اور گڈبیر بشاور کے واقعے پر دلی غم و رنج کا اظہار کرتے ہوئے کہا، پاکستان دہشت گردی کا شکار ہے. عالمی لیڈرز کو پاکستان کی دہشت گردی کے خلاف بے مثال قربانیوں کی قدر کرنی چاہیے. اس موقع پر میاں منظور بٹو اور فیصل کریم نے دبئی کے اس دورے کو پاکستانی عوام کے لیے بہترین قرار دیا. ان کا کہنا تھا کہ پوری پارٹی متحد ہے اور پارٹی انتخابات میں اپنی بھرپور قوت کا مظاہرہ کریں گے. اس موقع پر آصف خان نے خواتین کے سیاست میں کردار کو خوش آئین قرار دیا اور کہا کہ بے نظیر بھٹو قومی لیڈر تھی اور انہوں نے ثابت کیا کہ خواتین کسی بھی میدان میں پیچھے نہیں ہیں. کچھ مزید خبریں بھی شامل ہوں گی.